दोस्तों आदाब अर्ज़ है। मैं हूँ तलत गिल और आज आप की खिदमत में अपना एक और नया आर्टिकल लेके हाज़िर हूँ। काफ़ी दिन के बाद आपके से मुखातिब हो रही हूँ। मैंने हालांकि ख़वातीन के हवाले दिन के हवाले से एक आर्टिकल लिखा है, लेकिन वो मैं अब तक अपलोड नहीं कर सकी हूँ क्योंकि अभी आजकल रमज़ान का महीना चल रहा है और रमज़ान के महीने में जो कुछ भी हालात है पाकिस्तान के वो आप लोग को सबको नज़र आ रहे हैं। तो मैं मजबूर हो गई कि मुझे इस टॉपिक के ऊपर लिखना चाहिए। लेकिन इससे पहले कि मैं अपना आर्टिकल आपके साथ शेयर करूं, आपसे गुजारिश है कि मेरा चैनल पावर वॉइस ऑफ लंदन ज़रूर सब्सक्राइब करें और उस पर जो बेल का आइकॉन बना है उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको टाइम पर मौसूल हो सके। तो चलते हैं मेरे आर्टिकल की तरफ। इसका उन्वान है रमज़ान का महीना बाइस रहमत या ज़हमत। ये पाकिस्तान में महंगाई के हवाले से मैंने कुछ लिखा है कि पाकिस्तान वैसे तो अपने हालात और वाक़यात और इंसानी सलूक और रवैयों के सबब बैनुल अक़वामी मीडिया की सुर्खियों में हर वक्त सफ़े अव्वल नज़र आता है, मगर कौमी और इलाकाई सतह पर भी हम जिस तरह के हालात और वाक़यात देखते चले आ रहे हैं उससे लगता है कि इस मुल्क का ताल्लुक इस दुनिया से नहीं बल्कि किसी और जहां से हो। लेकिन मैं अपने मुल्क से दूर होकर जब अपने मुल्क के बारे में सुनती हूँ, देखती हूँ और पढ़ती हूँ तो मेरा दिल दुख से भर जाता है और फिर मैं कलम उठाने पर मजबूर हो जाती हूँ। रमज़ान का महीना मुसलमानों के लिए बहुत बाबरकत और रहमत का महीना है। इस महीने के रोज़े रखने का असल मकसद तवक्कुल तवक्कुल सब्र और इस्तिकामत और बर्दाश्त है। बल्कि कहा जाता है कि इस महीने में शैतान को बंद कर दिया जाता है, मगर मुझे ऐसा लगता है कि वो शैतान भले बंद हो जाता हो, मगर ऐसा लगता है कि आम दुकानदार, सियासतदान और हर तबका फिक्र से ताल्लुक़ रखने वालों की अक्सरियत शैतान का रूप धार लेती है और अपने हर तरह के शैतानी कामों से आम आदमी की ज़िंदगी अजीरन करती है। मकर और फरेब के ऐसे ऐसे और बेईमानी के आपको ऐसे ऐसे वाक़यात नजर आएंगे कि अकल जो है दंग रह जाती है। मेरी इतनी लंबी तहमीद का मकसद रमज़ान में होने वाले चंद अहम वाक़यात की तरफ आपकी तवज्जो मैं मबज़ूल करवाना चाहती हूँ। हाल ही में पाकिस्तान की सफ़े अव्वल की पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाली एक सूबे की सरबराह ने जेल में कैदियों के साथ अफ्तार की। उन्होंने ये पार्टी अपने भले जिस मकासद के लिए की हो, मगर ये चीज़ मेरे दिमाग में बहुत से सवालात उठा गई। मेरे नज़दीक जेल में कैदियों के साथ अफ्तार करने से बेहतर है कि वो आवाम को खाना और सहूलियात फराहम करे, उन आवाम को जो गुर्बत और अफलास के कैदी हैं। जहां आटे की एक बोरी के लिए एक बाप अपनी ज़िंदगी कुर्बान कर रहा है तो कहीं माँ अपने फाक़ाज़दा बच्चों के लिए खुदकुशियाँ कर रही है। महंगाई का भूत आवाम को ऐसे चिमट गया है कि इसे उतारने के लिए वो अपनी ज़िंदगी का खात्मा कर रहे हैं। रमज़ान का महीना शुरू होते ही महंगाई का एक सैलाब है जो अवाम को अखाड़ पछाड़ कर न जाने कहाँ और किस तरफ ले जा रहा है, मगर दूसरी तरफ हुकूमती सतह पर शानदार अफ्तार पार्टियां अपनी पूरी शान से जारी हैं। इसमें मकर और बेईमानी अपने उरूज पर नजर आती है। जाती दिखावे के लिए गरीब आवाम को एक आटे की बोरी के लिए मीडिया पर लाकर जलील किया जाता है। पाकिस्तानी मीडिया और ख़ास तौर पर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रमज़ान ट्रांसमिशन के ज़रिए इंटरटेनमेंट के नाम पर करोड़ों रुपए खर्च करके न जाने कौन सी खिदमत कर रहा है। इन फजूल प्रोग्रामों से आम इंसानों का पेट नहीं भर सकता। रियासत ने IMF को खुश करने के लिए पाकिस्तानी मईशत की लुटिया दुबो दी है। इसका तावान जो है गरीब आम और गरीब आवाम इसका जो है तावान दे रहा है। लाखों डॉलर की हालिया आटे की करप्शन रियासत के मुंह पर एक जूता है। माजरत चाहती हूँ, मैं बड़ा जल्दी में पढ़ रही हूँ तो इसलिए थोड़े से अल्फाज मेरे से टूट रहे हैं। गुज़िश्ता साल भी इसी आटे के बुहरान के सबब बहुत से अफराद जान से गए थे, मगर हुकूमत ने अभी तक इस मामले को संजीदगी से नहीं लिया।
آٹا ایک بنیادی انسانی ضرورت ہے، لیکن عام آدمی کی پہنچ سے دور ہے۔ حکومت نے ابھی تک اس معاملے کو سنجیدگی سے نہیں لیا ہے۔ حکومت کے کام پر کوئی جوں تک بھی نہیں رنگی ہے۔ ان علاقوں کے دوروں سے زیادہ جو آج کل ہماری حکومت، جو نئی حکومت آئی ہے، اس کے جو اراکین ہیں اور جو کہ صوبوں کے سربراہ ہیں، وہ مختلف علاقوں کے دورے کر رہے ہیں، لیکن ان دوروں سے زیادہ ضروری ہے کہ ان لوگوں کو عام عوام کو بنیادی سہولتیں فراہم کریں، جو کہ اس وقت سب سے اہم ذمہ داری ہے۔ جیل میں افطار پارٹیاں صرف میڈیا کا پیٹ بھریں گی، عام عوام کا نہیں۔ اب اس ملک کے عوام ہر قسم کے انسانوں سے مایوس ہو چکے ہیں اور انہوں نے ان سے توقعات لگانی ہی چھوڑ دی ہے۔ مہنگائی اور غربت کا ایک بھپرا ہوا دریا ہے جو اپنی مرضی سے عوام کو بہائے لے جا رہا ہے۔ اس حالت میں جو یہ رمضان کے جو ریلیف پیکج ہیں، ان کا بھی کوئی فائدہ نہیں، اور جب تک یہ امداد مستحقین تک نہ پہنچے تو اس وقت تک کہ ایسے پیکج کو اناؤنس کرنے کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے۔ گزشتہ سال آٹے کی تقسیم کے دوران چند لوگوں کی ہلاکت اور انتظامیہ کا ان غربا کے اوپر لاٹھی چارج ایک انتہائی شرمناک عمل تھا۔ شرم کی بات یہ ہے کہ دیار غیر یعنی غیر مسلموں کے دیش میں مسلمان ہر سال ہر تہوار پر ہر طرح کا رعایتی سہولیات حاصل کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ میں ایک اور بات بتانا چاہتی تھی کہ جو رمضان کے ریلیف پیکج ہیں، اس کا کوئی فائدہ اس لیے بھی نہیں ہے کہ جب بھی ریلیف کے نام پر پاکستان کے پاس جب بھی کوئی امداد آتی ہے سیلاب زدگان کے لیے یا بارش سے متاثرہ لوگوں کے لیے، تو وہ جو ریلیف آتا ہے وہ عام مارکیٹ کے اندر اس چیزوں کو فروخت کر دیا جاتا ہے، بھلے وہ چاول ہو، بھلے وہ بلینکٹ ہو، بھلے اور ٹینٹ ہو ان کے لیے آنے والے، جو کہ اقوام متحدہ کی طرف سے دیے گئے تھے یا دوسرے ممالک کی طرف سے دیے گئے تھے۔ تو ایسے ملک میں آپ لوگوں کے ایمانداری کو آپ کیسے کس کے اوپر آپ بھروسہ کر سکتے ہیں؟ تو بات ہو رہی تھی کہ دیار غیر میں جو ہے مسلمان ہر طرح کی جو سہولیات ہے وہ حاصل کر رہے ہیں، بھلے وہ کرسمس ہو، رمضان ہو، عید ہو، دیوالی ہو، کہ غرض ہر تہوار پر یہ غیر مسلم دکاندار اشیاء صرف انتہائی سستی کر دیتے ہیں، اور میں اس چیز کی گواہ ہوں کیونکہ میں یہاں لندن میں رہتی ہوں اور مجھے پتا ہے کہ ہر طرح کے اسٹور جو ہے وہ رمضان کے مہینے میں، دیوالی میں اور ہولی کے موقع پر، ایسٹر کے موقع پر ہر چیز انتہائی سستی کر دیتے ہیں۔ حالانکہ برطانیہ میں اس وقت شرح سود کی شرح کافی بلند ترین ہے اور مہنگائی کی شرح بھی کافی بلند ہے، مگر اس کے باوجود تمام بڑے اسٹوروں پر رمضان کی وجہ سے اشیاء صرف کا انتہائی سستا ہونا ایک نہایت قابل تحسین عمل ہے، اور یہ صرف اس لیے کہ یہاں انسان اور انسانی فلاح کا سب سے زیادہ خیال رکھا جاتا ہے۔ مفت تعلیم، مفت علاج اور دوسرے الاؤنس ہر ضرورت مند کو حاصل ہوتے ہیں۔ اگر کوئی کام نہیں کر سکتا یا بے روزگار ہوتا ہے تو اسے ماہانہ الاؤنس پابندی سے دیے جاتے ہیں۔ حالیہ مہینوں میں بجلی مہنگی ہونے کے سبب ہر 3 مہینے کے بعد بجلی کی مد میں عوام کو امداد کے لیے زیادہ پیسے دیے جا رہے ہیں، مگر ہمارے ملک پاکستان میں تو بجلی اور گیس کے بلوں نے عوام کی کمر توڑ کے رکھ دی ہے۔ حکومت عوام کی اور کوئی مدد کرے یا نہ کرے، بجلی اور گیس کا بل بڑی پابندی سے پہنچ جاتا ہے۔ میں نے ایک بار پہلے بھی کہا تھا کہ اگر بجلی کا بل کسی کے گھر پہنچ سکتا ہے تو کیا ایک آٹے کی بوری کسی غریب کے گھر تک کیوں نہیں پہنچ سکتی، جس کے لیے اس کو در بدر کی ٹھوکریں کھانی پڑتی ہیں۔ ان حالات میں کہ جب ہمارے جو سیلاب زدگان کے مستحقین تھے ان تک کے امداد نہیں پہنچی، تو اب آپ کیسے توقع کر سکتے ہیں کہ جو رمضان پیکج کی امداد ہے وہ ان تک پہنچے گی؟
مگر یہ ایک تکلیف دہ حقیقت ہے، وفاق اور صوبائی حکومت کو مہنگائی اور ذخیرہ اندوزی کرنے والے جن گروہوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے وہ یا تو پارلیمنٹ میں موجود ہیں یا ان گروہوں کے حمایتی ہیں۔ حالیہ رپورٹ میں آٹے کا غبن اور خرد برد اس کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ حکومت کو یہ سوچنا ہوگا کہ عوام کا ان پر اور ان کے نظام پر اعتماد بحال کرنے کے لیے اس طرح کے تمام گروہوں اور سرمایہ دار افراد پر بلا تخصیص اور بلا رعایت کارروائی کی جائے، کیونکہ اگر عوام کو ریاست پر اعتماد نہیں ہوگا تو حکومت جو چاہے کر لے ملک کو مضبوط نہیں بنا سکتی۔ اس وقت ملک میں موجود تمام بڑی سیاسی جماعتوں کو کہیں نہ کہیں اقتدار مل رہا ہے، انہیں چاہیے کہ وہ اپنا امیج بہتر بنانے پر اور بہتر کرنے پر توجہ دیں اور جو نام نہاد انہوں نے دعوے کیے تھے اس کو پورا کر کے دکھائیں۔ میں آپ سے بہت معذرت چاہتی ہوں کہ آج میرے سے کافی مسٹیک ہوئی ہے اور میرے آرٹیکل میں اردو کی بھی جا بجا غلطیاں ہوئی ہیں، اس کے لیے میں پیشگی معذرت چاہتی ہوں، اور میں امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ اس چیز کے اوپر سوچیں گے اور وہ افراد جو کہ اس مہنگائی کا سبب ہے وہ بھی اپنے گریبانوں میں جھانکیں اور ڈریں، مکافات عمل سے ڈریں۔ بہت شکریہ۔